नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, हम अपनी आज की इस मुख्तसर वीडियो में आपको जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू फकड़बाज की जहनी कैफियत के बारे में, जहनी हालत के बारे में बताएंगे। मौलवी साजिद खान साहब कोडू पर आजकल हमारी ज़रबों का असर कुछ ज़्यादा ही हो रहा है कि जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू का जहन ठीक तरह काम नहीं कर रहा। मौलवी साजिद खान साहब कोडू बहकी बहकी बातें करते हैं, कभी कुछ कहते हैं। एक दिन पहले जनाब कोडू फकड़बाज एक दिन पहले कुछ बयान करते हैं और अगले दिन जनाब का मौकिफ कुछ और होता है। सामीन व नाज़रीन, जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने जब से मसला वकूए किद्ब, फतवा वकूए किद्ब के हवाला से शोर शराबा किया, सुन्नी उलमा को काले करने का सिलसिला शुरू किया, तब से जनाब कोडू फकड़बाज बलूंगड़े की जो जिल्लत और रुसवाई है, मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह की जिल्लत और रुसवाई इस कोडू फकड़बाज बलूंगड़े ने इससे पहले कभी उठाई हो। फकीर ने अभी अर्ज किया है कि इस वीडियो के अंदर सिर्फ कोडू फकड़बाज बलूंगड़े की जहनी कैफियत, जहनी हालत के हवाला से बात होगी, वो जरा आप समात फरमा लें। सामीन व नाज़रीन, जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू फकड़बाज बलूंगड़ा जब ये मुतालबा करता है कि फतवा वकूए किद्ब, जिसका जिक्र इमाम अहले सुन्नत शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन इमाम अहमद रज़ा खां कादरी हनफी रहमहुल्लाह ने हुस्सामुल हरमैन के अंदर किया, जब ये मुतालबा करता है कि ये फतवा आपने देखा है, ये फतवा किस किताब के अंदर है, ये फतवा कहाँ मिलेगा, आपने इस फतवा को देख रखा है, ये 1 दर्जन से ज़ायद ऑडियोस के अंदर ये मुतालबा करता नजर आ रहा है। जब मौलवी साजिद खान साहब कोडू की दुम पर सुन्नी उलमा ने पांव रखा, इसकी तशरीफ को लाल किया और फतवा वकूए किद्ब का स्कैन सोशल मीडिया पर वायरल किया, मौलवी साजिद खान साहब कोडू जब इन तक ये फतवा वकूए किद्ब का स्कैन पहुंचता है, मौलवी साजिद खान साहब कोडू क्या कहते हैं, जरा आप वो समात फरमाएं। यूट्यूब चैनल मौलाना साजिद नक्शबंदी ऑफिशियल, ये चैनल है कोडू फकड़बाज बलूंगड़े का। यहां पर एक तहरीर, वही फतवा वकूए किद्ब स्कैन लगा के एक तहरीर लिखते हैं और सुन्नियों को मशवरा दे रहे हैं। वो क्या है, जरा आप समात फरमा लें, जो कोडू फकड़बाज बलूंगड़े ने तहरीर लिखी, अपने चैनल पर अपलोड की। कोडू फकड़बाज साहब लिखते हैं, रजा खानी इस कदर अहमक कौम है कि दरअसल एक अहमक को पुराने जमाने के अखबार का टुकड़ा जिससे किसी पान खाने वाले ने अपना मुंह साफ किया था मिला और खुशी से नेट पर चढ़ा दिया कि देखो फतवा मिल गया, जिसका एक लफ्ज कोई मई का लाल पढ़कर नहीं दिखा सकता। ब्रैकेट के अंदर लिखा, जिन्होंने पढ़ने का दावा किया वो दरअसल देवबंदी मजहब नामी झूठी किताब की इबारत है, वरना हर इंसाफ पसंद आंखों वाला इकरार करेगा कि इसकी एक सतर पढ़ने के लायक नहीं। आधा सफ़ा तो बिल्कुल मिटा, न मुहर न दस्तखत। अहमक को इससे साफ जाली नामा तो देवबंदी मजहब नामी किताब में था, इसका स्कैन कर लेते, लेकिन जब अकल ना हो तो मौजा ही मौजा। ये अब मौलवी साजिद खान साहब कोडू फकड़बाज बलूंगड़े की इबारत तहरीर है जो इसके यूट्यूब चैनल पर अपलोड हुई। हमें मशवरा दे रहा है फतवा वकूए किद्ब का स्कैन लगाकर कि तुम लोग, बेहतर ये था कि ये अखबार का टुकड़ा दिखाने की बजाय देवबंदी मजहब नामी किताब से ये स्कैन ले लेते और वो हमें दिखा देते। अब यहां पर ये कोडू फकड़बाज बलूंगड़ा
واضح طور پہ یہ خود کہہ رہا ہے کہ یہ دیوبندی مذہب نامی کتاب کا سکین نہیں ہے، الٹا ہمیں مشورہ دے رہا ہے، ہمیں احمق کہہ کے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ بھی تھانوی صاحب کے ان احمقوں میں شامل ہے کہ جن کے بارے میں مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے یہ تاریخی جملہ کہا تھا کہ سارے احمق چھانٹ چھانٹ کر میرے کھاتے میں آ گئے، بلکہ اگر یوں کہیں کہ ان احمقوں میں اس نے نمبر 1 حاصل کر لیا ہے تو یہ بے جا نہ ہوگا۔ خیر، یہ ہمیں اب مشورہ دے رہا ہے کہ بہتر تھا تم دیوبندی مذہب سے سکین کر لیتے، وہی سکین ہمیں دکھا دیتے، یہ اخباری ٹکڑا ہمیں نہ دکھاتے۔ اب ایک طرف اس کوڈو پھکڑ باز کا یہ موقف ہے، دوسری جانب خود یہ کوڈو پھکڑ باز بلونگڑا اپنی ایک ویڈیو میں کہہ رہا ہے کہ جی انہوں نے یہ فتویٰ، یہ سکین دیوبندی مذہب نامی کتاب سے لیا ہے، اسے صاف کر کے ہمارے سامنے پیش کرنا شروع کر دیا۔ یہ ذرا آپ حضرت کوڈو پھکڑ باز بلونگڑے کی ویڈیو خود سماعت فرما سکتے ہیں۔ دراصل انہوں نے یہ فتویٰ سکین کیا ہے، چوری کیا ہے، یہ کہیں بھی موجود نہیں ہے۔ یہ میرے پاس دیوبندی مذہب ہے غلام میر علی کی، اور حسن علی میلسی نے بھی کہا تھا کہ بھئی یہ فتویٰ دیوبندی مذہب کے اندر ہے، تو اسی آڈیو کو رضا، اور میں نے اس وقت کہا تھا کہ دیوبندی مذہب ہمارے لیے کب سے حجت ہو گیا، یہ تو آپ کی اپنی کتاب ہے، اس میں 10 فتوے ہمیں کیا لینا دینا، ہماری کتاب کا حوالہ دو۔ حسن رضوی نہیں دے سکا۔ انہوں نے اس آڈیو میں دیوبندی مذہب نامی کتاب کا لفظ سن لیا کہ یار دیوبندی مذہب میں یہ فتویٰ موجود ہے، اور انہوں نے اب وہاں سے سکین کر کے نکالے اور دھوکہ دے رہے۔ یہ دیوبندی مذہب ہے میرے پاس، اور یہ آپ اس کا پرانا ایک ایڈیشن ہے میرے پاس، سن اشاعت یہاں نہیں لکھی ہوئی، یہ اس زمانے کی کتاب ہے جب اس کی قیمت 5 روپے اوپر لکھی ہوئی ہے۔ اب آپ دیکھیں اس کا صفحہ نمبر 226 ہے اور 227 پر بعینی ہی وہ لال رنگ کے پان کے پیک اور پان کے تھوک والا صفحہ موجود ہے۔ اسی کو انہوں نے کمپیوٹر پر سکین کر کے اب دجل و فریب کتنا کر رہے ہیں کہ جی وہ مولا گنگوئی صاحب کا فتویٰ مل گیا، مولا گنگوئی صاحب کا فتویٰ۔ یہاں پر اب کوڈو صاحب نے صاف طور پہ یہ کہا کہ انہوں نے دیوبندی مذہب نامی کتاب سے سکین کیا، صاف کر کے ہمارے سامنے پیش کرنا شروع کر دیا۔ اب بندہ اس کوڈو پھکڑ باز بلونگڑے کی دم پر لتر لگاتے ہوئے سوال کرے کہ ہمیں مشورے بعد میں دینا، سنی علماء کے خلاف زبان درازی بعد میں کرنا، ذرا پہلے خود یہ فیصلہ تو کر لیں، اپنا موقف ایک رکھیں کہ آیا یہ فتویٰ دیوبندی مذہب سے سکین کیا گیا ہے یا ایک اخبار کا ٹکڑا کسی کو ملا ہے۔ جب کوڈو پھکڑ باز بلونگڑا صاحب آپ کو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ دیوبندی کتاب کا سکین ہے یا ایک اخبار کا ٹکڑا ہے، جب تمہیں اس بات کا علم ہی نہیں ہے، پھر کس منہ سے تم فتویٰ وقوع کذب پر گفتگو کر رہے ہو؟ کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ کیوں دیوبندی عوام کو گمراہ کرنے پر لگے ہوئے ہو؟ دیوبندی عوام کو چونا لگانے میں مصروف ہو؟ بھائی کم از کم اپنی بولی تو ایک کر لیں، اپنی 4 پئی کے نیچے نہیں، اپنے نیچے ڈانگ پھیریں۔ بھائی جب تمہیں علم ہی نہیں ہے کہ یہ اخبار کا ٹکڑا ہے اور کبھی کہتے ہو کہ یہ دیوبندی مذہب نامی کتاب کا سکین ہے، اور پھر آ جاتے ہو جھوٹ بولنے، رشید گنگوئی کے کفر کا دفاع کرنے کے لیے آ جاتے ہو۔ میں اسی لیے کہا کرتا ہوں کہ کوڈو صاحب اگر آپ کی کھوپڑی شریف کے اندر عقل شریف نام کی کوئی چیز ہے تو اس کا استعمال کیا کریں۔ یہ الحمدللہ ہماری ضربوں کا اثر ہے کہ کوڈو صاحب کا دماغ اب ٹھیک طرح کام نہیں کرتا۔ شام کو یہ کچھ اور بات کرتے ہیں، صبح یہ کچھ اور بات کرتے ہیں، صبح ان کا موقف کچھ اور ہوگا، شام کو کچھ اور ہوگا۔ بس کسی طرح میں نے شاگردوں کے سامنے للیاں پھلیاں مارنی ہیں، میں نے شاگردوں کو خوش کرنا ہے، اور شاگرد مجھے کہہ سکے کہ استاد جی آپ نے تو کمال کر دیا، اور شاگردوں اپنے اس استاد نمونے کو کتابوں کی ہوا لگوائیں۔ یہ کتابیں مطالعہ کرتا نہیں ہے، صفحہ کوئی اس کے سامنے رکھ دیتا ہے، یہ پھر جھوٹ بولنے کے لیے عوام کے سامنے یہ بیان کرنا شروع کر دیتا ہے، نہ آگے دیکھتا ہے نہ پیچھے دیکھتا ہے۔ یہ تمہاری حالت ہے، یہ تمہاری ذہنی حیثیت، ذہنی کیفیت ہے تمہاری۔ جاؤ کسی ذہن والے ڈاکٹر سے اپنے ذہن کا اچھا سا علاج کرواؤ۔